अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की बहुत कीमती रिसर्चेस के साथ लिब्राज, और आपके लिए स्पेशली बहुत इम्पॉर्टेंट खबरें हैं। ये हफ़्ता 2 फरवरी से शुरू होगा और 8 फरवरी तक जाएगा। हफ़्ते में 2 बड़ी चेंजेस हैं। दोनों बड़ी चेंजेस शॉर्ट टर्म प्लैनेट से हैं, लंबे नहीं चलते, थोड़े थोड़े टाइम के लिए होते, लेकिन अफेक्टिव बहुत होते हैं और ज़िंदगी के ख़ास जो सेक्टर्स हैं उनके लिए इसका असर बहुत अहम होता है। और आपके लिए खुसूसियत का हामिल इसलिए है कि इन 2 चेंजेस में से एक चेंज आपके रूलिंग प्लैनेट वीनस से रिलेटेड। पहले मरकरी से रिलेटेड बात करता हूँ, वीनस बाद में आएगा। 4 फरवरी को मरकरी आपके यहाँ 5th हाउस से निकलकर 6th हाउस में चला जाएगा। पहले 5वें घर में था, 4 फरवरी को वो 6ठे घर में दाखिल हो जाएगा। ये रोटेशन ऑफ प्लैनेट्स जब वो मूव करते हैं अपने ऑर्बिट में, तो हर नए एंगल पर उनका बिहेवियर नया होता है। हमने इसीलिए उनका नाम घर या हाउस रखा है कि वो एक सर्टन एंगल 30 डिग्री तक अपना बिहेवियर एक तरह का रखते हैं, फिर अगले हाउस जो नेक्स्ट 30 डिग्री पर मबनी होता है उनका बिहेवियर डिफरेंट हो जाता है। उन्हीं बिहेवियर्स को रीड करने का नाम एस्ट्रोलॉजी है, यानी कि एस्ट्रोलॉजिक्स या सितारों के कवानीन या फल्की इसरार और रमूज, कवानीन नजूम। अब मामला ये है लिब्राज के मरकरी जब भी 6th हाउस में जाएगा, इसके एडवांटेजेस सुनिए। ये पॉजिटिव है 6ठे घर में, आपके लिए तो खुसूसी तौर पर बहुत है। एक तो गवर्नमेंट से रिलेटेड तमाम मामलात आपकी जहानत के एवज़ रिजॉल्व हो जाएंगे, आपके पास सॉल्यूशंस आ जाएंगे, चाहे वो टैक्सेस हों, चाहे वो जॉब का हसूल हो, चाहे वो मुकदमात का सामना करना हो, या इवन सेहत की ख़राबी हो। डिप्रेशन लेवल कम होगा, ये भी एक बड़ा पॉइंट है, इस पॉइंट को आप मिस मत करिएगा। कोई लिब्रा ऐसा है जो मुसलसल नाकामी की वजह से ज़हनी इंतशार का शिकार है, तो मरकरी के 9th हाउस मरकरी के 6th हाउस में आने से वो सेटल होने की तरफ जाएगा। इट इज़ अ फ्रेंडली फ्यूल टूवर्ड योर माइंड। और इसके अलावा मरकरी जब भी 6ठे घर में होगा, आपकी जिस्मानी कुव्वत, तवानाई, ज़हनी कुव्वत और तवानाई, स्टैमिना, ये बढ़ेगा, तो आपका परफॉर्मेंस लेवल भी सेट होगा। अगर CEOs को, अगर बॉसेस को आपकी परफॉर्मेंसेस पर शिकायत रहती थी, तो 4 फरवरी के बाद उन शिकायत में, बॉसेस की शिकायत में कमी आएगी एंड आपका परफॉर्मेंस, क्रिएटिव परफॉर्मेंसेस भी बढ़ेगी, डॉक्यूमेंटेशन परफॉर्मेंसेस भी बढ़ेगी, प्लानिंग परफॉर्मेंसेस भी बढ़ेगी, कम्युनिकेशन परफॉर्मेंसेस भी बढ़ेगी, पब्लिक एक्टिविटीज़ भी इंक्रीज़ करेंगी, मीटिंग्स बहुत अच्छी होंगी, मीटिंग्स में आप नुमाया रहेंगे, मरकज़ निगाह रहेंगे। ये सब मरकरी की पॉजिटिविटी से मिलेगा। और दूसरी खबर जो इस हफ्ते के आखिर पर 8 फरवरी को मिलेगी, दैट इज़ योर नेचर, वीनस इज़ योर रूलिंग। आपके अंदर इज़्ज़त वक़ार की थ्रस्ट बढ़ेगी, पर्सनालिटी पर ज़्यादा टाइम सर्व करेंगे, अपनी मटीरियल कमज़ोरियों को भी दूर करने की कोशिश करेंगे। रुपए पैसे की कमी या ज़िंदगी में जो ख्वाहिशात हैं उसका पूरा ना होना, उसको पूरा करने के लिए कोशिशें बढ़ेंगी जब वीनस आपके यहाँ 5th हाउस में वीनस आपके 7th हाउस में इंटर होगा। पसंद की शादी का पहलू मैक्सिमम लेवल पर पहुंच जाएगा। रोमानवी कामयाबियां साल के सबसे अच्छे दौर से गुजर रही हैं। अगर आप ऑलरेडी कमिटेड हैं तो वो फुलफिल होगी। कंपेनियनशिप लाइफ पार्टनरशिप में बदल जाएगी, फ्रेंडशिप लाइफ पार्टनरशिप में। ऐसे लिब्रास जो शादी के उम्मीदवार हैं, मर्द हों या ख़वातीन, उम्मीद है कि वीनस के 7वें घर की पोजीशन पसंद की कामयाब शादी की वजह बनेगी। पसंद भी और शादी हो जाना, और शादी के हो जाने के बाद की कामयाबियां जो इज़्ज़त अफजाई पर मबनी होती है, जो सोल अटैचमेंट्स देती है, जो सोल बाउंडिंग्स देती है, ये सब जनरेट होंगे। वीनस इन 7th हाउस फॉर द लिब्राज आर द मैक्सिमम इन देयर फ्यूल। एंड उसके अलावा 7th हाउस में बिजनेस पार्टनरशिप्स में अगर कोई नाराज़गी थी तो उसका ख़ात्मा, अगर आपको ज़िंदगी से उकताहट थी तो उसका ख़ात्मा, अगर आपके अंदर ड्राई नेचर प्रोड्यूस हो गई थी, आपको लव का कुछ पता नहीं था, आपको
کھانے پینے کا, آپ کو پہننے اوڑھنے کا, موسمی تبدیلیوں سے کوئی غرض نہیں تھی. تو جیسے ہی وینس 8 فیب کو آپ کے 7th ہاؤس میں داخل ہوگا, سو یو آر اگین ان لائف, اگین ان پلیجر, اگین ان پیس, اگین ان آرٹ. یہ سب چیزیں شروع ہو جائیں گی. میں نے کوشش کری لبراز کے دونوں ایونٹ بھرپور انداز سے آپ کو بیان کر دوں, وینس کی پوزیشن بھی, مرکری کی پوزیشن بھی. امید کرتا ہوں آپ کے زیادہ تر سوالوں کے جواب ہو گئے ہوں گے. پھر بھی اگر کوئی کمی رہ جائے تو کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں میں کوشش کروں گا مزید تفصیل آپ کے حوالے کر سکوں. اگلے ہفتے کا کلو چھوڑ کر جا رہا ہوں لبراز. اگلے ہفتے 3 میجر چینجز ہیں اور بڑی ہیں. آپ اندازہ لگائیں, ایک ہفتہ 7 دن پر مبنی ہوتا ہے اور اس میں 3 چینجز آپ کو سمجھنے میں ہی ٹائم لگ جائے گا, اتنی تبدیلیاں آ رہی ہیں. ایک تو فل مون, دیٹ از اے بگ ایونٹ ٹورڈ یور ایموشنز. اینڈ سیکنڈ, مارس اپنا اینگل بدلے گا, نیو ہاؤس جوائن کرے گا, اینڈ اس نیو ہاؤس میں وہ آپ کی ذات پر, آپ کی زندگی کے کن شعبوں پر اثر ڈالے گا. اینڈ یہ جو مرکری میں نے ابھی بیان کیا ہے, یہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا. سال کی پہلی ریٹروگریشن مرکری کی اگلے ہفتے آنے لگی ہے. تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا ڈیٹیل کے ساتھ تاکہ سمجھ سکیں. جو لوگ نیو ہیں اس چینل پر, انہیں مزہ آئے گا اگلے ہفتے کی ویڈیو دیکھ کر. اب یہ معلومات میں نے آپ کے حوالے کر دی. اب اگر تو چیزیں اسی انداز سے چلیں, مرکری سے آپ فائدہ اٹھائیں, وینس سے آپ فائدہ اٹھائیں تو اچھی بات ہے. لیکن اگر کوئی لبرا کمپلیننگ ہو, شکایات کرتا ہو, سینسٹیو ہو, غمگین ہو, اتنی پازیٹیو شارٹ ٹرم فیول کے باوجود اس کے اندر کوئی چینج نہ آ رہی ہو, وہ اسی روٹین سکنس میں ہو, تو پھر میرا مشورہ ہے کہ یا تو وہ یہ جنرل ریمیڈیز کی طرف جائے جو ابھی بیان کروں گا, یا پھر وہ اپنا پرسنل چارٹ ایک دفعہ ضرور چیک کروا لیں. جو اوور آل ریمیڈیز ہیں جن کا تعلق ٹوٹل پلانٹری سیٹ اپ سے ہوتا ہے, اسپیشلی آپ سے نہیں, اوور آل, اس کے لیے ایک تو آپ اوپل, روبی, بلو ٹوپاز, پرلز, یلو سفائر, ان میں سے کوئی ایک سٹون آپ پہن سکتے. اور وہ جو آئیڈیل موسٹ ریمیڈی, اسلامک ریمیڈی, دیٹ از سورہ شمس, وہ ضرور پڑھیں ونس اے ڈے فار 28 days. اینڈ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت ان دنوں پڑھنا آپ کے لیے دل جوئی کی وجہ بنے گی. اور اپنے کمنٹس کا اظہار بھی کیا کریں لبراز کمنٹس میں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جب آپ نے یہ پڑھا تو آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا, تاکہ ان کو بھی اس سے مدد ملے, ان کو اندازہ ہو کہ لوگ جب کرتے ہیں تو کیا فائدہ ہوتا ہے. تو جو ہاف ہارٹیڈ پیپل ہوتے ہیں, جنہوں نے جو ذرا مٹیریل مائنڈ کے ہوتے ہیں, اسپرچولیٹی کی طرف ذرا کم آتے ہیں, وہ جب آپ کی رائے پڑھتے ہیں, آپ کے ایکسپیرینسز دیکھتے ہیں, تو پھر ان کا بھی من مائل ہوتا ہے اس طرف, دھیان ادھر جاتا ہے. اس کا ثواب آپ کو الگ ملے گا کہ اس سے آپ دوسروں کی رہنمائی یا دوسروں کو بھی راہ ہدایت کی طرف لے کر آئیں گے. لوگ, مجھے نہیں سمجھ آتی لوگ اتنا سہتے کیوں رہتے ہیں, جبکہ سلوشنز ہیں. اللہ سے مانگنے کے ساتھ ہی آپ کے ہاں یہ رفع ہونے لگ جاتی ہیں خرابیاں, یا ذرا سا سٹون تھیراپی کر لینے سے, برتھ سٹون پہن لینے سے چیزیں ٹھیک ہونے لگتی ہیں. لیکن پتہ نہیں لوگ سال ہر سال یہاں تک برداشت کرتے رہتے ہیں لبرا کہ سپریشنز کی طرف چلے جاتے ہیں. بیماریاں, ڈپریشن, لاسز, کیریئر ڈیفیشنسیز میں چلے جاتے ہیں, ٹریٹمنٹ نہیں کرتے. پتہ نہیں وہاں اس میں کیا بہادری ہے, تکلیف سہ لینے میں, رشتے توڑ لینے میں, ناراضگیاں پیدا کر لینے میں, مقدمات میں, قرضوں میں پھنس جانے میں. یہ پتہ نہیں کیا بہادری ہے. یہ تھیوری میری سمجھ میں تو نہیں آئی 17 سال میں. بھئی اتنا آسان سلوشن ہے. میں 2000 سن سے 19 سال ہو گئے آن ایئر ہوں. جب یہ نیا میڈیا, الیکٹرانک میڈیا آزاد ہوا تھا جنرل مشرف کے دور میں, 2002 تھا آئی ہوپ, تو اس وقت سے یہ آن ایئر یہ میسیج دے رہا ہوں کہ بھائی ٹائم اگر خراب ہو جائے, خزاں آ جانا کوئی مشکل چیز نہیں ہے. سم ٹائم ہم خود غلط فیصلے کر کے اپنی زندگی میں ٹربلز پیدا کر لیں, اس کو سالو کرنے کی یہ اسلامک اینڈ سائنٹیفک ریمیڈیز ہیں, بہت افیکٹو ہیں. کتنے لوگوں نے اس کے بارے میں رائے وہاں کمنٹس میں دی ہوتی ہے, آپ پڑھ کے اس کو پرفارم کریے, آپ کے لیے مفید ہوگی. بہرحال میں ویڈیو کو چھوٹا کرتا ہوں, جن لوگوں نے سمجھنا ہوگا وہ انہی باتوں سے سمجھ لے گا. اگلے ہفتے کی ویڈیو کافی امپورٹنٹ ہونے والی, اسے مس مت کریے گا. 3 بڑی چینجز ہیں, فل مون, ریٹروگریشن آف مرکری اینڈ چینج آف ہاؤس فار مارس. اور آپ کے لیے یہ اس لیے
امپورٹنٹ ہیں کہ یہ زندگی کے کئی شعبوں پر اثر ڈالے گی، ریلیشنز پر بھی، ہیلتھ پر بھی، ٹریولنگ پر بھی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے بھی اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے ہماری ذرا حوصلہ افزائی ہو جاتی۔ اگلے ہفتے تک اللہ نے کے بعد